وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. محترم ناظرین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کی خدمت میں جو پروگرام میں پیش کر رہا ہوں میں, یہ صلح و مصالحت کے تعلق سے ہے کہ ہم لوگ قرآن کے حکم کے مطابق چھوٹے بڑے تمام معاملات میں صلح و صفائی کر کے اپنا مسئلہ حل کر لیا کریں اور اپنی مشکلات کو اس طرح سے دور کر لیا کریں اور ادھر ادھر دوسروں کے در پہ بھٹکنے کے لیے نہ جائیں, کیونکہ اس میں معاملہ لمبا ہو جاتا ہے, گھر کی بات باہر نکل جاتی ہے اور بے عزتی ہوتی ہے. تو یہی سلسلہ چل رہا ہے اور آپ کو میں کیٹیگری کے حساب سے بتا رہا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ کرام نے کس کس معاملات میں صلح کرائی لوگوں کے درمیان میں, اور وہ ہمارے لیے آئندہ کے لیے بھی نمونہ ہے الحمدللہ. تو ایک اللہ کے رسول کی ایک سنت بتائی میں نے کہ افراد اور جماعت میں آپ نے کس طرح سے مداخلت کر کے, ثالثی کر کے ان کا مسئلہ الحمدللہ راضی خوشی حل کرا دیا. دوسرا مسئلہ ہے, دوسرا نمونہ ہمارے پاس ہے کہ قرض ادھار والوں کے معاملے میں جو ناراضگی ہو جاتی ہے, جو اختلافات ہو جاتے ہیں اور معاملہ بہت خطرناک صورت اختیار کر لیتا ہے, اس میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سیرت سے, اپنے نقش قدم سے ہمیں یہ تعلیم دی ہے کہ کہیں بھی دو قرض داروں میں, دو پیسہ لینے اور دینے والوں میں اگر ناراضگی ہو اور بہت زیادہ ہو رہی ہے اس وقت, چاہے وہ نجی قرض ادھار کا مسئلہ ہو, چاہے بینکوں کا قرض ادھار کا مسئلہ ہو, یا فائنینس کمپنیوں کا ادھار اور قرضے کا مسئلہ ہو, یا بنیا سے سیٹھ سے ادھار لینے کا مسئلہ ہو, یا آپس میں لین دین کا مسئلہ ہو, ادائیگی کے وقت ناراضگی ہو جاتی ہے. لیکن اسلام نے, اس سے پہلے میں بتاؤں آپ کو کہ اسلام نے یہ تعلیم دی ہے کہ اگر سامنے والا جانتے ہیں آپ اچھی طرح سے کہ جھوٹا نہیں ہے, بےمان نہیں ہے, لیکن ٹائم پر ادا کرنے میں اس کو کچھ پریشانی ہے, اس کو کچھ رکاوٹ ہے اور وہ اپنی بات آپ کے سامنے رکھ رہا ہے, تو قرآن تو یہ کہتا ہے اور لگتا ہے کہ قرآن آج ہی کے لیے نازل ہوا تھا. جو معاملات ہمارے قرض ادھار کے معاملے میں, کتنے قتل ہو رہے ہیں, کتنے لوگ خودکشی کر رہے ہیں, کتنے لوگ جیل میں سڑ رہے ہیں, اور یہ اسلام کی عظمت ہے کہ زکوٰۃ کے آٹھوں فنڈ میں سے ایک فنڈ یہی نکالا ہے کہ قرض دار کی مدد کرو زکوٰۃ دے کر کے. وہ اگر کسی وجہ سے جیل میں ہے تو اس پیسے کو وہاں پہ جمع کرو اور اس کو باہر نکالو. یہ کتنا بڑا احسان ہے اللہ تعالیٰ کا کہ اتنے راستے ہمارے لیے نکالے ہیں. زکوٰۃ کے آٹھوں فنڈوں کو ایکٹیویٹ اگر ہم لوگ کر دیں انشاءاللہ, ان کو نافذ کریں انشاءاللہ ہم لوگ, تو ہمارے معاشرے کے بہت سے مسائل حل ہو جائیں گے انشاءاللہ, بہت سی مجبوریاں دور ہو جائیں گی انشاءاللہ. کتنے لوگ قرض ادھار کے معاملے میں رہتے ہیں, سفید پوش ہیں, گھر کی چہار دیواری کے اندر ہیں, تو اللہ نے زکوٰۃ میں ان تمام لوگوں کا راستہ رکھا ہوا ہے. ہم اس راستے پہ چلیں تو انشاءاللہ ہماری بھی پریشانی کم ہو جائے گی. قرآن کیا کہتا ہے کہ اگر سامنے والا کہہ رہا ہے کہ آج میں نہیں دے پاؤں گا پیسہ, اور یہی ہوتا ہے عام طور سے, تو اس کا کیا حال پیش کرتا ہے اللہ تعالیٰ؟ اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ, کہ دیکھو بھائی آج ٹائم تھا پیسہ لینے کا, لیکن آپ کے سامنے آ کے اگر وہ معذرت کر رہا ہے کہ بھائی پیسہ نہیں مل پایا, کوئی بھی وجہ ہے, مثال کے طور پر پیسہ اس کا بیٹا دبئی سے سعودیہ سے بھیجنے والا تھا, نہیں بھیج پایا, بینکوں میں پانچ دن کی چھٹی ہو گئی, تو کیا کرے گا بندہ وہ, اے ٹی ایم میں پیسے نہیں تو کیا کرے گا وہ, یا کوئی اور ریزن ہو جو ریزنیبل ہو اس کا سبب, اس کی وجہ, تو اسلام کہتا ہے, قرآن کہتا ہے کہ سامنے والے کی کنڈیشن کو, سامنے والے کے حالات کو ذہن میں رکھو. وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ, کہ اگر وہ تنگی میں ہے, آپ کا پیمنٹ نہیں کر پا رہا ہے, تو تھوڑا سا اس کو ڈھیل اور دے دو. میں تو آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس احسان پر کئی لوگ آپ کے دوست بن گئے, کئی لوگ مسلمان ہو گئے اسلام کی ان تعلیمات پر عمل دیکھتے ہوئے, اگر ہم لوگوں نے کیا الحمدللہ. تو یہ واقعہ میں بتاتا ہوں آپ کو اسی روشنی میں کہ مسجد نبوی میں یہ سہل ابن سعد رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, صحیح بخاری میں, کتاب الصلح میں ہے, یہ کہا کہ مسجد نبوی میں دو صحابی کی آواز بلند ہوئی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا اس کو اپنے گھر سے. آواز کیوں بلند ہوئی تھی ان لوگوں کی؟ ایک صحابی تھے کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ, اور ایک صحابی تھے عبداللہ ابن ابی حضرت رضی اللہ عنہ. کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ نے عبداللہ ابن ابی حضرت کو قرضہ دیا تھا, ادھار دیا تھا, اور آج مثال کے طور پر 7 تاریخ تھی, آج ان کو واپس کرنا تھا, ریٹرن کرنا تھا, ادائیگی کرنی تھی. مسجد میں بیٹھے تھے وہ لوگ, نماز کے بعد سب چلے گئے, تو انہوں نے کہا حضرت عبداللہ ابن ابی حضرت سے کہ لاؤ میرا پیسہ واپس کرو. حضرت کعب نے کہا, تو انہوں نے کہا کہ آج مجھے پیسہ نہیں مل پایا, دوسری روایتوں میں تفصیل ہے. تو یہ ناراض ہو گئے کہ نہیں مجھے پیسہ آج چاہیے. ظاہر بات ہے ان کو اگلے کو کسی کو دینا تھا یا اور کوئی کام ان کے رکے ہوئے تھے, تو اس ٹائم کا انتظار کر رہے تھے کہ آج 7 تاریخ کو ہمارا پیسہ واپس ملے گا, تو میں اپنے آگے کے معاملات کو دیکھوں گا انشاءاللہ. تو ان دونوں میں
بات بڑھ گئی اور ان دونوں کی آواز بلند ہو گئی، اتنی بلند ہو گئی کہ اللہ کے رسول نے اپنے حجرے مبارکہ سے اس آواز کو سن لیا۔ بہت زیادہ دور نہیں تھا وہ آپ کا کمرہ حضرت عائشہ کا، تو وہاں سے آپ نے اپنے کمرے سے آپ چلے، اپنے کمرے میں چلے آپ اور اپنی کھڑکی کا پردہ ہٹایا اور کہا یا کعب سنو۔ کہا لبیک یا رسول اللہ، تو آپ نے فرمایا زعیشت را، ہاتھ کے اشارے سے آپ نے فرمایا زعیشت را کعب، آدھا پیسہ ان کا آدھا قرضہ معاف کر دو۔ ظاہر بات ہے اس لائق رہے ہوں گے حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ، مالدار صحابہ میں سے رہے ہوں گے، آپ جانتے تھے ان کے معاملات کو، ان کی دولت کو، تبھی آپ نے ان کو کہا۔ اگر کوئی فقیر ہے، غریب ہے، اس کو آپ ایسا نہیں کہہ سکتے ہیں، اس کو تو سسٹم کے ساتھ کچھ راضی کرنا پڑے گا، آج نہیں کل دو، پرسوں دو، یا کچھ ڈسکاؤنٹ کر دو۔ آپ نے فرمایا کعب زعیش شطر آدھا معاف کر دو۔ انہوں نے فوراً کہا، کچھ تعمل نہیں، کچھ سوچنا نہیں، کچھ ہیلا بانا نہیں، کچھ مجبوری نہیں، کہا کہ اللہ کے رسول میں نے معاف کر دیا، معاف کر دیا۔ اب آپ یہ سوچئے کہ اگر آپ نہ توجہ دیتے، آپ ان دونوں کے معاملات میں نہ پڑھتے، ان میں صلح نہ کراتے، بلکہ ڈسکاؤنٹ کرا کے صلح نہ کراتے، تو معاملہ بڑھ جاتا۔ وہ آج کی نوبت نہیں آتی جیسے آج قرض ادھار لینے والوں میں ہے، لیکن اس میں معاملہ بڑھ جاتا تو ناراضگی ہو جاتی، زیادہ ناراضگی ہو جاتی۔ تو یہ بھی اسلام کو پسند نہیں ہے، اسی لیے اللہ کے رسول ان دونوں کے بیچ میں پڑے۔ یہ ہمارے لیے نمونہ ہے، ہماری کمیٹی، ہمارے علماء کرام، ہمارے پنچایت والے ذمہ داران، ہمارے چودھری صاحب، یہ لوگ دلچسپی لیں تو آپ دیکھیے کہ کتنا خون خرابہ اس وقت قرض اور ادھار اور لین دین میں ہو رہا ہے۔ بڑے واقعات دردناک یہاں پہ سامنے ہمارے آتے ہیں، اگر کوئی لوگ پڑ جاتے بیچ میں تو بہت اچھا ہو جاتا۔ بدقسمتی سے آج ایسی کمیٹیاں ہیں جو اس کے الٹا کام کرتی ہیں۔ آپ دیکھیں کہ بینک سے لون دلاتے ہیں یا کسی فائنینس کمیٹی سے جو دلال ہوتے ہیں بیچ میں، وہ بھی قرض لینے والے کا مس یوز کرتے ہیں۔ کئی واقعات میں خاص طور سے اگر خواتین وغیرہ ہیں تو بہت زیادہ مس یوز کرتے ہیں، بہت زیادہ پریشان بناتے ہیں، تو اس کمیٹی کا یا اس بچوڑیے کا کیا فائدہ ہوا؟ اس نے تو معاملے کو اور گمبھیر کر دیا، جبکہ اسلام کہتا ہے کہ صلح مصالحت کراؤ۔ یہ اہل علم ہوں گے، دیندار لوگ ہوں گے، ذمہ دار لوگ ہوں گے، یہ نیکی کی خاطر صلح مصالحت کرائیں گے، اور یہ سب شرائط ہونی چاہیے صلح کرنے والوں میں۔ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اخلاص ہونا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی تھے، مخلص تھے، سب کچھ تھے، آپ نے بیچ میں پڑھ کے معاملہ کو سنبھال دیا، بچا لیا، اور زیادہ توتو میں نہیں ہوئی، اور زیادہ ناراضگی نہیں ہوئی، اور معاملہ وہیں کا وہیں ختم ہو گیا۔ یا تو معاملہ اور بڑھ جاتا اور کہتے ہیں، یہاں سے اٹھتے ہوئے کہتے ہیں اچھا دیکھتا ہوں میں یا دیکھ لیتا ہوں میں، یہ سلسلہ پھر اور دراز ہو جاتا ہے اور نوبت بڑے خطرناک معاملات تک پہنچ جاتی ہے، چاہے اس معاملے میں ہو، چاہے پراپرٹی اور جائیداد کے معاملے میں ہو۔ اس میں مالی معاملات میں بہت زیادہ انسان جذباتی ہو جاتا ہے اور نوبت قتل و خون تک ہو جاتی ہے۔ اس سے ہمیں بچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا ہے کہ صلح کمیٹی کو اس طرح سے متحرک رکھو، زندہ رکھو، تاکہ یہ فوراً ایکشن لے اور معاملے کو سنبھال لے۔ اللہ کے رسول نے یہی کیا، یہ نہیں کہ چلو ٹھیک ہے میں دوبارہ مسجد میں آؤں گا تو ان کو کسی ٹائم بلاؤں گا، ان کی میٹنگ رکھوں گا، دونوں کے ہوا حالات اور قوائف سنوں گا، پھر میں کچھ ڈیسیزن لوں گا وغیرہ وغیرہ، نہیں۔ آپ نے آن ٹائم فوراً معاملے کو حل کر دیا الحمدللہ، اور دشمنی کا یہ سلسلہ آگے دراز نہیں ہوا۔ ایک اور صحابی کا واقعہ آتا ہے، حضرت عائشہ ہی بیان فرماتی ہیں رضی اللہ عنہا، کہا کہ مسجد نبوی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا اپنے گھر سے کہ دو صحابہ کے درمیان میں آواز بلند ہو رہی ہے، سمع صوت خصوم عالیت اصواتها، تو ایک آدمی شاید پیسے ہی کا معاملہ تھا، اپنے سامنے والے سے اپنے بھائی سے کہہ رہے تھے کہ تمہارا پیسہ ہے، تمہارا حق ہے میرے اوپر، اس میں سے تھوڑا تم کم کر دو، یستودعه، یہ الفاظ ہیں حدیث کے، کچھ اس میں طلب کر رہے تھے، گزارش کر رہے تھے کہ کچھ معاف کر دو، کچھ چھوڑ دو۔ انہوں نے کہا میں معاف نہیں کروں گا۔ تو یہ آواز بلند ہوگی تو اللہ کے رسول نے سنا اور آپ نے پوچھا عین المتعلی علی اللہ، اللہ یفعل المعروف، کہاں ہے وہ بڑ بولا، بڑی بات کرنے والا کہ میں نیک کام نہیں کروں گا؟ انہوں نے کہا کہ میں ہوں یا رسول اللہ۔ کہا تم اس کو معاف کرو۔ کہا اللہ کے رسول وہ جو پسند کرتا ہے وہ میں کرنے کے لیے تیار ہوں۔ آپ دیکھیے آج کی دنیا میں اگر اس حدیثوں کو ہم لوگ ان حدیثوں کو سامنے رکھیں تو یہ کتنے بہترین طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ہی اچھے انداز میں اس معاملات کو ہینڈل کر لیا اور معاملہ ختم ہو گیا۔ ورنہ آج دیکھیے ہمارے انسانوں کے درمیان میں کتنا زیادہ اختلاف ہے، چھوٹے بڑے تمام معاملات کو رکھے کوئی بھی محفوظ نہیں ہے اور ناراضگی ہے، جبکہ قرآن کہتا ہے کہ اس اختلاف پہ، اس ناراضگی پہ، اس جھگڑے پہ برقرار نہ رہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن میں وَلَا يَزَالُونَ مُخْتَلِفِينَ، اختلاف میں پڑے رہیں گے، إِلَّا مَن رَحِمَ رَبُّكَ، ہاں اللہ کی رحمت جس پر ہوگی وہ اختلاف میں نہیں ہے، یعنی اختلاف اللہ کی رحمت سے دور ہے، الگ چیز ہے۔
تو ہم کیا اللہ کی رحمت سے دور رہیں یا لوگوں کو لڑتے جھگڑتے دیکھیں تو ہم لوگ خاموش بیٹھے رہیں، اپنے معمولات اور اپنی ذمہ داریوں میں لگے رہیں یا اپنی تفریح میں لگے رہیں یا اپنی ڈیوٹی میں لگے رہیں؟ نہیں، اس کے لیے وقت نکالنا پڑے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا قیمتی وقت نکالا لوگوں کے، انسانوں کے معاملات کو حل کرنے کے لیے۔ یہ ہے قرآن اور حدیث کی بہترین تعلیمات کہ آدمی صلح اور صفائی سے ان سب معاملات کو حل کر لے، ورنہ کورٹ کچہری میں آج کل آپ دیکھیے اتنے معاملات خراب ہیں، ہر طرح کی رشوت اور بدنامی۔ آج آپ دیکھیے جھوٹی گواہیوں کا بازار ہے، گرم ہے، گواہوں کو شوٹ کر دیا جاتا ہے، کورٹ کے احاطے میں کر دیا جاتا ہے، تو آپ کیا کریں گے؟ اس لیے وہاں پہ جانے سے اپنی انرجی اور اپنا پیسہ برباد کرنے کی بجائے تمام معاملات کو آج اگر آپ پتہ کریں، ہر جگہ ہائی کورٹ کے اندر باہر باہر یہ معاملات جو ہے، مالی معاملات، لین دین کے معاملات، اس کا چیمبر بنا ہوا ہے اور بڑی بڑی کمپنیوں کے فائلیں وہاں پہ ہیں کہ جج کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے، باہر میں یہ سب کام تم لوگ حل کر لیا کرو۔ یہ وہی نسخہ ہے جو آج سے 1440 سال پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عملی طور پر یہ کر کے دکھا دیا۔ آج ہمیں کچھ دیکھنا نہیں، مولوی صاحب بتاؤ کیسا کریں گے، مولانا صاحب بتائیے کیسا کریں گے، یہ ہمارے پاس قرآن اور حدیث کا ذخیرہ موجود ہے۔ ہاں کمی ایک ہے کہ ہم جاتے نہیں ہیں قرآن اور حدیث کی طرف، الا یہ کہ جب کوئی مولوی صاحب پڑھیں بیچ میں تو بتائیں کہ قرآن یہ کہتا ہے، حدیث یہ کہتی ہے۔ ہم کو قرآن پڑھنا نہیں آتا، بڑی مشکل سے اگر قرآن پڑھنا آتا ہے تو اس کو سمجھنا نہیں آتا۔ یہ قرآن، یہ اللہ کا خط ہے ہمارے نام سے، ہم نے پڑھا ہی نہیں تو اس کا علاج ہم کو کہاں سے ملے گا؟ آج تو ہمارے بیٹے کا خط آتا ہے باہر سے تو دوسرے سے پڑھواتے ہیں کہ اس میں پڑھو بیٹے نے کیا لکھا ہے، پیسہ بھیجا ہے کہ نہیں بھیجا ہے، اور دلچسپی کے سامان۔ اور یہ اللہ تعالیٰ کا خط، اللہ تعالیٰ کا میسج، اللہ تعالیٰ کا پیغام، اللہ تعالیٰ کی کتاب ہمارے پاس ہے، لیکن ہم نے اس کو نہیں پڑھا۔ اس کے بعد ہم لوگ رونا روئیں گے کہ ہم پر بہت ظلم ہو رہا ہے دنیا میں، ہم بہت ستائے جا رہے ہیں دنیا میں۔ قرآن تو کہتا ہے اس نسخے کو آزماؤ تو تمہارے اوپر کوئی بھی حاوی نہیں ہو پائے گا، وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُّؤْمِنِينَ، یہ قرآن کا پیغام ہے۔ تو اس طرح سے قرض اور ادھار کا اتنا پیچیدہ معاملہ الحمدللہ صلح صفائی سے اور اس کمیٹی کے ذریعے سے حل ہو گیا۔ قرآن کی ایک اور آیت میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، یہ بھی بڑا پیچیدہ معاملہ ہے اور یہ ہے پراپرٹی میں وصیت کرنے کا۔ آپ کو معلوم ہے جو طریقہ کار ہمارے یہاں ہے، ایک تو میراث یا پراپرٹی کی تقسیم کے لیے قرآن نے بڑے سخت الفاظ استعمال کیے ہیں کہ میں، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ میں فلاں فلاں کا، بیٹے کا، بیٹی کا اور تمام لوگوں کا جو حصہ ہے، ایک ایک دانہ میں اس قرآن میں لکھ رہا ہوں، اس کو اسی طرح سے تقسیم کرو، اس میں ذرا سی بےمانی کرو گے تو تم اللہ کے حدود کو، اللہ کے بارڈر کو پار کرو گے، کراس کرو گے، اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہ کتنا بڑا جرم، کتنا بڑا گناہ ہے، اور یہ اللہ کے غضب کو دعوت دینے والا کام جو اللہ کے تقسیم کے خلاف تقسیم کرتے ہیں پراپرٹی کو۔ اور بدقسمتی سے ہمارے گھروں میں، ہمارے معاشرے میں یہ نمونہ موجود ہے۔ اول تو میراث دیتے نہیں سب لوگوں کو، اگر کبھی دے دیا بڑی مشکل سے تو بیٹوں کو دے دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج قانون بن رہا ہے گورنمنٹ کا کہ اب بیوی کو آدھا پراپرٹی کا حصہ دینا پڑے گا۔ ہم نے خود دعوت دی ہے، آ بیل مجھے مار، اپنے معاملات ہم لوگوں نے خود خراب کیے ہیں۔ اگر اللہ کی تقسیم کے مطابق ہم لوگ تقسیم کرتے تو کوئی ناراضگی نہیں ہوتی۔ بڑی مشکل سے بیٹوں کو دیا، بیٹوں کے دینے میں بھی اس میں بےمانی کر جاتے ہیں، کسی کو زیادہ کسی کو کم کر دیتے ہیں، بیٹیوں کا بڑی مشکل سے نمبر آتا ہے۔ اس کے بعد اگر شوہر کا انتقال ہوتا ہے تو اللہ نے قرآن میں لکھا ہے کہ بیوی کو وراثت ملنی چاہیے، بیوی کا انتقال ہو تو شوہر کو وراثت ملنی چاہیے، لیکن یہ سب چیزیں ہمارے معاشرے میں پائی نہیں جاتی ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ اس میں سختی سے بیان کرنے کے بعد ایک اور پہلو کو اٹھاتا ہے جس میں لوگ غلط کرتے ہیں، اور وہ ہے وصیت کرنے کا۔ یہاں پہ طریقہ یہ ہے اور اندھا قانون بھی ہے کہ کوئی آدمی چاہے تو وصیت کر دے کہ میرے پراپرٹی کا حقدار فلاں آدمی ہے، چاہے تمام بیٹوں کو محروم کر دے، تمام رشتہ داروں کو محروم کر دے، قرآن نے جن کو وارث بنایا سب کو محروم کر دے۔ ایک اندھا قانون ہمارے پاس ہے کہ کسی کے نام سے وصیت کر دو تو دوسرا کچھ بھی اس میں سے نہیں پا سکتا ہے۔ وصیت کیا ہوتی ہے؟ عربی ڈکشنری میں اگر آپ جائیں گے تو وصیت کا معنی بہت ہے۔ قرآن میں وصیت کے الفاظ کئی جگہوں میں اللہ تعالیٰ نے استعمال کیے ہیں، یوصیکم اللہ فی اولادکم وغیرہ وغیرہ، اور میراث کی تقسیم میں بھی ہے کہ وصیت کرنا چاہیے۔ وصیت بولتے ہیں تلقیر کرنا، کسی کو کسی بات کا حکم دینا یا کوئی ایگریمنٹ کرنا، اس کو بھی وصیت کہتے ہیں۔ اسی لیے آپ نے حدیث میں پڑھا ہوگا کہ جب کوئی انتقال کرنے لگے مسلمانوں میں سے، اول تو ویسے بھی حکم ہے کہ جب بیمار ہو تو عیادت کرنے کے لیے جاؤ، بیمار پرسی کرنے کے لیے جاؤ، لیکن خاص طور سے اگر مرض الموت ہے، آخری وقت ہے تو جاؤ عیادت کرنے کے لیے، تو وہاں پہ ان کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو، لقنوا موتاکم لا الہ الا اللہ۔ تو وصیت تلقین کے معنی میں بھی آتا ہے، کسی سے کوئی بات کہنا، یہ وصیت ہے عربی ڈکشنری میں۔ اب ہمارے یہاں جو استعمال ہو گیا اس کا، ایک وہ اس کا بن گیا فارمولا کہ مرنے کے وقت میں پراپرٹی کے تعلق سے وصیت کرنا، حالانکہ
وصیت بہت عام ہے جنرل ہے وہ اتنا محدود نہیں ہے کہ صرف مرنے کے وقت کی وصیت ہو وصیت تو 24 گھنٹہ ہمارے پاس لکھی ہوئی رہنی چاہیے چاہے میراث کی تقسیم کا مسئلہ ہو چاہے میراث میں وصیت کرنے کا مسئلہ ہو یا اپنی اولاد کو نیک باتوں کا حکم دینے کا مسئلہ ہو ان تمام چیزوں کو وصیت شامل ہے اور اسی لیے اللہ کے رسول نے فرمایا حدیث میں بخاری اور مسلم کی روایت ہے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کی کہ ما یحق امرئ مسلم یبیت لیلتین لہ شیء یوصی فیہ الا ووصیته مکتوبۃ عندہ کہ کسی مسلمان کے پاس اگر کوئی چیز ہے جس میں اس کو وصیت کرنا ہے تو دو راتیں نہیں گزرنا چاہیے کہ اس کے پاس اس کی وصیت لکھی ہوئی موجود ہو وصیت میں آپ ہی لکھیں گے کہ میں نے فلاں کو ادھار دیا ہے آپ کے انتقال کے بعد بیٹے اس کا کلیم کر کے اس سے لے لیں گے اگر وہ ایماندار ہے تو خود سے دے دے گا آپ نے وصیت میں لکھا ہوا ہے کہ فلاں آدمی سے میں نے 10,000 ادھار لیا ہے آپ اپنی وصیت میں لکھیں گے کہ میرے انتقال کے بعد اس کے اولاد کو یہ مال دے دیجیے اگر نہیں لکھا اور دونوں طرف کے لوگ بےمان نکل گئے تو دونوں کی جائیداد ڈوب جائے گی اور دونوں کا مال ضائع ہو جائے گا اس لیے اسلام تلقین کرتا ہے کہ ایک لال پائی بھی ہو تو لکھو اس کو قرآن کہتا ہے وَلَا تَسْأَمُوا أَن تَكْتُبُوا صَغِيرًا أَوْ كَبِيرًا پیسہ چاہے 2 روپیہ لیا ہو چاہے 2 لاکھ لیا ہو چاہے چھوٹا مال ہو چاہے چھوٹا اماؤنٹ ہو چاہے بڑا ہو قرآن کہتا ہے لکھ لو ہم لوگ جب کہتے ہیں وصیت لکھ لو تو لوگ کہتے ہیں ارے 2,000 تو دیا ہے 2 لاکھ تو دیا ہے کون سا بڑا معاملہ ہے قرآن کہتا ہے نہیں 2,000 نہ ہو 2 روپیہ بھی ہو تب بھی لکھ لو تو یہ وصیت ہمارے پاس لکھی ہوئی رہنی موجود چاہیے اور قرآن کی تعلیم کے مطابق ہونی چاہیے اس وصیت کہ اگر میں نے بیٹوں کو دے دیا ہے تو اب اپنے کسی غریب رشتہ دار کو میں دینا چاہتا ہوں تو 1/3 میں وصیت کر دیتا ہوں میں بدقسمتی سے آج لوگ وارثوں کو وصیت کر دیتے ہیں وارث لوگوں کو جو ان کا حق قرآن نے بیان کیا ہے ان کو بھی وصیت کرتے ہیں اور اسی وصیت کو قرآن نے ممنوع قرار دیا ہے میں آپ کو حدیث سناتا ہوں قرآن کی آیت سناتا ہوں فرماتے ہیں رب کریم فمن خاف من موس جنفا او اثما اگر کوئی وصیت کرنے والے دادا ہیں نانا ہیں ابا ہیں چاچا ہیں غلط وصیت کر رہے ہیں ظلم کر رہے ہیں اس میں کسی ایسے آدمی کے نام سے وصیت کر رہے ہیں جو وصیت کا حقدار نہیں ہے مثال کے طور پر ہمارے ہاں لوگ معاشرے میں کیا کرتے ہیں بہت زیادہ وہ اپنے کسی بیٹے کو اور زیادہ دینا چاہتے ہیں یا اپنی کسی بیٹی کو اور زیادہ دینا چاہتے ہیں تو پوتے کے نام سے وصیت کر دیں گے اب پوتے کو جب ملے گا تو اس کا مالک کون بن جائے گا اس کا باپ بن جائے گا یعنی ان کا بیٹا بن جائے گا اور یہ غلط راستے سے گھما کے اس بیٹے کو جس بیٹے کو وصیت کیا ہے اس کو زیادہ مال مل جائے گا اور یہ شرعاً حرام ہے اسی طرح سے اپنی نواسی کے نام سے وصیت کر دیا کہ میں اپنی نواسی کو اتنا وصیت کرتا ہوں اتنا مال اس کو ملے گا ان کا ارادہ کیا ہوتا ہے ان کا ارادہ ہوتا ہے کہ یہ پیسہ میری بیٹی کو مل جائے گا اور میری بیٹی اور داماد عیش کریں گے یہی ہے کہ ڈس بیلنس کر دے آدمی بیلنس تو یہ ہے کہ وارثوں کے بعد اگر کوئی رشتہ دار غریب ہے تو اس کے نام سے وصیت کر دو جو آپ کی زندگی کے بعد ان کو مل جائے گا لیکن ہم لوگ غلط وصیت کر دیتے ہیں اس صورت میں قرآن مداخلت کرتا ہے فرماتے ہیں رب کریم فمن خاف من موس جنفا او اثما فاصلح بینہم فلا اثم علیہ یہ جو صلح کمیٹی ہے یہ جو بزرگ ہیں یہ جو علماء کرام ہیں جب ان کو آہٹ ملے خبر ملے نظر رکھیں گاؤں کے حالات پر اپنی بستی کے حالات پر کہ ایسا فلاں صاحب ظلم کر رہے ہیں تو وہاں پہ دوڑ کے جائیں ان کو قرآن و حدیث سنائیں ان کو اللہ سے ڈرائیں اور کہیں کہ آپ اپنی وصیت میں ایسا ظلم مت کر دیجئے اور اگر علماء نے لکھا ہے مفسرین نے کہ اگر آدمی کے انتقال کے بعد ان کو خبر ملتی ہے کہ فلاں صاحب نے غلط وصیت کر دی ہے تو بھی یہ جا سکتے ہیں اور ان کے وارثین کے پاس بیٹھ کر کے تبادلہ خیال کر کے اگر کسی کو محروم کر دیا ہے کسی کو زیادہ دے دیا ہے تو ان کے مشورے سے وہ اس کی وراثت کی صحیح تقسیم کر سکتے ہیں اور یہ شرعاً جائز ہے الحمدللہ یہ اس لعنت میں نہیں آتا ہے اس برائی میں نہیں آتا جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا فمن بدلہ بعد ما سمعہ کہ کسی کی وصیت میں کوئی آدمی زبردستی تبدیلی کرا دے مثال کے طور پر انہوں نے لکھا ہے کہ پوتے کو ملنا چاہیے اگر ان کی نیت صحیح ہو اب کوئی جا کے کہے نہیں یہ بیٹے کے نام سے لکھو وارث کے نام سے لکھو تو یہ منع ہے لیکن اگر کوئی صحیح نیت سے ان ورثہ کے مشورے سے اس غلط تقسیم کو صحیح تقسیم کراتا ہے تو انشاءاللہ اس میں ناراضگی بھی سب کی دور ہو جائے گی ورنہ اسی غلط تقسیم کی وجہ سے یہ سلسلہ اگر آپ نے کسی کو محروم کر دیا کسی کو زیادہ دے دیا تو کوئی بھی اپنے اس حق کو معاف نہیں کرتا ہے اور یہ دشمنی خاندانی دشمنی بن جاتی ہے اسی لیے اخباروں میں پڑھیں گے آپ کی بہنوئی کا قتل ہو گیا کس نے کیا بھائی بہنوئی کا قتل اس بہنوئی کے انڈر میں جو بیوی ہے اس کے بھائی لوگوں نے اس کا میراث کھا لیا ہے تو یہ دن دن کہتی ہے جاؤ بھائیوں سے یہ میراث مانگ کے لاؤ تو بھائی لوگ نعوذ باللہ اس کا کام ہی تمام کر دیتے ہیں تو یہ وصیت کا مسئلہ بڑا گمبھیر ہے اس میں پڑھنا بہت زیادہ ضروری ہے بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ اگر نہیں پڑھتے ہیں آپ اور غلط تقسیم ہوتی ہے تو وہ دشمنی کا سلسلہ ہمیشہ کے لیے دراز ہو جاتا ہے کیونکہ جس کا حق چھین لیں گے آپ وہ کبھی بھی معاف نہیں کرتا خاص طور سے پیسوں کے معاملے میں جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ مال کو بہت پسند کرتا ہے
اور وہ اپنے سینے سے بدن سے چمٹا کے رکھتا ہے مال کو، مال خرچ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، اب اگر آپ اس کا مال چھین لیں، اس کو اس کے حق سے محروم کر دیں تو وہ ناراضی اس کی ختم نہیں ہوتی ہے۔ شریعت میں اس وصیت کے تعلق سے اور بھی بتایا گیا ہے، حضرت صحابہ کرام کا جو تعلق تھا وصیت کے بارے میں، تو وہ صرف مالی وصیت نہیں کرتے تھے بلکہ کہتے تھے، یہ لکھ کر کے رکھتے تھے کہ یہ میری وصیت ہے، میرے انتقال کے بعد لڑکے میرا اس پر عمل کریں کہ میں یہ اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں اور میں یہ فلاں فلاں ہوں، میرے انتقال کے بعد فلاں فلاں لوگ مجھے غسل دیں، فلاں فلاں لوگ مجھے قبر میں اتاریں، اور میرے میت کے پاس لوگ جب بیٹھیں تو کوئی ادھر ادھر کی بات نہ کریں، کیونکہ اس وقت پورے حد نظر تک فرشتے بیٹھے رہتے ہیں اور وہ تمام انسانوں کی گفتگو کو ریکارڈ کرتے ہیں۔ تو ہمیں کوشش یہ کرنا چاہیے کہ جتنے معاملات کی وجہ سے ہمارے یہاں دشمنی بڑھتی ہیں، تھوڑا سا غور کیجئے، جتنے معاملات اور باتوں کی وجہ سے ہمارے معاشرے میں، ہمارے گھر میں، ہمارے خاندان میں دشمنی بڑھتی ہیں، ان تمام کا علاج اللہ تعالیٰ نے یہی صلح و مصالحت کو قرار دیا ہے، اور اسی کی تعلیم، اسی کا حکم قرآن میں اللہ تعالیٰ ہم کو دے رہے ہیں۔ یہ قرآن پڑھیں گے اور اس پر عمل کریں گے تو انشاءاللہ ہمارے یہ معاملات بھی قرآن کی روشنی میں سلجھ جائیں گے انشاءاللہ۔ اس میں سے قرض ادھار والا معاملہ اور یہ وصیت والا معاملہ بہت زیادہ پیچیدہ ہے، اس میں اہل علم کو اور بھی زیادہ کوشش کرنی چاہیے، اس پہ کتابیں لانی چاہیے اور اس پہ مضامین لکھنے چاہیے، اور لوگوں کو اللہ کا واسطہ دے کر کے، ایمان اور عقیدے کا واسطہ دے کر کے یہ حرام مال کھانے سے لوگوں کو روکنا چاہیے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ کسی آدمی کا مال بغیر اس کی رضامندی کے آپ نہیں لے سکتے۔ اس لیے اگر ورثہ میں، وارثوں میں، یا وصیت جن کو کر رہے ہیں ان میں کوئی اگر غریب ہے اور مجبور ہے، بیمار ہے یا معذور ہے، اگر والد صاحب لوگوں کے مشورے سے، اس کے دوسرے بھائیوں کے مشورے سے وراثت میں اس کو کچھ زیادہ دے دیں اس کی رضامندی سے، تو حدیث میں آتا ہے من طیب خاطر ہی، دل کی رضامندی سے، تو انشاءاللہ اس میں بے انصافی نہیں ہوگی، کیونکہ لوگوں کی رضامندی لے کر کے پھر یہ مال اپنے کسی غریب، کسی مجبور یا محروم بیٹے کو دے رہے ہیں، تو انشاءاللہ یہ شرعی طور پر اس میں کوئی قباحت اور کوئی گناہ نہیں ہے۔ لیکن آپ یہ دیکھیے کہ قرآن کیا کہتا ہے کہ اگر کہیں تم سنو کہ وصیت میں زیادتی کر رہے ہیں، غلط کر رہے ہیں، تو فوراً اس کمیٹی کے، اس ٹیم کے ممبران اٹھیں اور جا کے ان کا ہاتھ پکڑیں۔ میں ذاتی طور پر بہت زیادہ الحمدللہ ایسے واقعات جانتا ہوں کہ ایسے وقت میں لوگ گئے اور سمجھایا تو انہوں نے اپنی وصیت میں یا اپنے تقسیم میراث میں تبدیلی کر لی الحمدللہ، اور اس طرح سے وہ بھی خوش گئے الحمدللہ، اسلام کے احکام پر عمل کرتے ہوئے اللہ کے پاس گئے، اور پیچھے جو لوگ ہیں سب کو حق مل گیا، ان کا وارثوں کا، بھائیوں کا، بہنوں کا، والدہ کا، تو وہ لوگ بھی خوش خرم الحمدللہ، اور وہ لوگ بھی اب خوش ہونے کے بعد اپنے باپ کے نام سے کچھ صدقہ جاریہ وغیرہ بھی کرتے ہیں، کیونکہ انتقال کے بعد بھی باپ یا والدین کے چار حقوق باقی رہ جاتے ہیں، اس میں سے یہ ہے کہ ان کے نام پر کچھ صدقہ وغیرہ کر دیا کریں اولاد، اور سب سے بڑا ان کے لیے کام جو ہے کہ اپنی دعاؤں میں اپنے ابا وغیرہ کے لیے مغفرت مانگا کریں، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ یہ سلسلہ مرنے کے بعد بھی جاری رہتا ہے۔ تو ہم تمام لوگوں کے سامنے اتنی بہترین تعلیمات ہیں، پھر آخر ہمارے اختلافات کم کیوں نہیں ہو رہے ہیں؟ بہت زیادہ حصہ ہے میراث کی تقسیم کا، ہمارے یہاں جو خون خرابہ ہو رہا ہے، جو ناراضگیاں ہو رہی ہیں، وہی مسئلہ ہے کہ کنجوسی ہے، جو اس کو شح کہا قرآن نے، وہ ہمارے اندر ہے، ذرا بھی ہمارا دل بڑا نہیں ہوتا ہے، یہ دل اتنا تنگ ہو گیا ہے کہ مالی معاملات میں بھی ہم بڑے دل کا ثبوت دیں اور دوسروں کے لیے نرم جذبہ رکھیں، کبھی کبھی رضامندی سے ڈسکاؤنٹ کر دیں، کبھی معاف کر دیں، ہم لوگ اگر کسی کا کوئی حق بنتا ہے ہمارا کسی کے اوپر تو معاف بھی کر دیں، تو وہ اپنا بندہ بن جائے گا، اپنا ساتھی بن جائے گا، اور وہ بھی خوش رہے گا، آپ بھی اور ہم بھی خوش رہیں گے انشاءاللہ۔ ورنہ اگر ناراضگی ہے تو ٹینشن ہمیشہ، ڈر کا ٹینشن ہمیشہ ہمارے اوپر رہے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قرآن کے ان احکام کو ہمیں نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ قرآن کے بڑے بڑے احکامات اس طرح سے غائب ہیں، نافذ نہیں ہو رہے ہیں، اور انہی میں ہمارا حل ہے الحمدللہ۔ یہ بہت بڑی خلاف ورزی ہے ہماری، یہ بہت بڑی معصیت ہے ہماری، جو قرآن کے احکام کی طرف ہم لوگ نہیں جاتے ہیں، احادیث کی طرف ہم لوگ نہیں جاتے ہیں، یہ پورا نقشہ الحمدللہ ہمارے پاس الحمدللہ موجود ہے۔ تو اس کے بارے میں علم بھی حاصل کرنا چاہیے، یہ وراثت یا میراث کی تقسیم کا علم بھی بہت گہرا اور بہت باریک اور بہت پیچیدہ علم ہے، اللہ کے رسول نے تو اس کو نصف العلم کہا ہے، یعنی اسلام کے جتنا علم ہے اس میں آدھا یہ فرائض کا معاملہ ہے، اور بہت جلدی یہ بھول جاتا ہے، یہ بھی حدیث میں آیا ہے۔ تو لوگوں کو پڑھنا چاہیے، سننا چاہیے، سمجھنا چاہیے، اور عورتوں کو بھی اپنے حقوق کے بارے میں معلومات ہونی چاہیے، وہ بھی شرعی طور پر اپنے حقوق کا مطالبہ کیا کریں، اپنی وراثت کو حاصل کیا کریں۔ بہت سی جگہ نہیں دیا بھائی صاحب نے، میرے بھائی نے نہیں دیا، نہ دیں کوئی بات نہیں ہے، یا انہوں نے نہیں دیا چلو کوئی بات نہیں ہے، آپ یقین کیجئے
قیامت کے میدان میں جب نیکیوں کی قدم قدم پر ضرورت پڑے گی تو آپ انہی بھائی صاحب کے پاس جائیں گے. قرآن میں پورے افراد خاندان کا نام لیا ہے وہ امی و ابی, لیکن وہ لوگ ایک ہلکی سی نیکی بھی آپ کو وہاں پہ دینے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. اپنی وراثت کو حاصل کیجئے, اس سے نیک کام کیجئے, مسجد بنوائیے, مدرسے میں دیجئے, لیکن اگر وہ مجبور ہے تو اس کو بھی دیجئے, لیکن اگر الحمدللہ مجبور نہیں ہے صرف لالچ ہے تو اس کی وجہ سے اپنی جائیداد کو اپنی وراثت کو اپنے حصے کو نہیں چھوڑنا چاہیے تاکہ نیکی کے لیے آپ کا, یا آپ کا شوہر بیمار ہے, مریض ہے, غریب ہے, گھر نہیں ہے آپ کے پاس, تو اس میں آپ کے ابا کی وراثت, آپ کے اماں کی وراثت آپ کو مل جائے گی تو انشاءاللہ آپ کے بہت سے ایسے مشکلات دور ہو جائیں گے جن کی وجہ سے ہر وقت گھر میں چک چک پک پک لگی رہتی ہے. تو یہ مال بہت بڑا ذریعہ ہے, اور مال کی صحیح تقسیم اس ذریعے کا صحیح استعمال کرائے گا انشاءاللہ. مال کی تقسیم کا مسئلہ اتنا نازک ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ نے صرف اپنے پاس رکھا ہے, یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مال کی تقسیم کا ذمہ دار نہیں بنایا, چاہے وہ زکوٰۃ کا مال ہو چاہے وہ وراثت کا مال ہو. اللہ تعالیٰ نے پورے حقوق ایک ایک پیسہ سب قرآن میں بتا دیا ہے, اور اس کے مطابق جو چلتا ہے الحمدللہ وہ کامیاب رہتا ہے. ہم نے تو دیکھا عرب ممالک میں اللہ تعالیٰ بہت سے اچھے کام جو ہیں اس میں وراثت کی تقسیم, خاص طور سے چھوٹے نامالغ بچوں کی وراثت کا تقسیم کا معاملہ یہ ہے کہ وہاں پہ اسلامک افیئرس کی جو منسٹری ہے انہوں نے اپنا ایک ڈپارٹ رکھا ہے شؤون القصر, کہ بچوں کی جو پراپرٹی باپ کے انتقال کے بعد آئی ہے وہ اسے ضائع نہ ہو جائے, رشتے دار یا چچا لوگ نہ اڑا لیں نہ کھا لیں, اس کو یہ لوگ اپنے قبضے میں لے لیتے ہیں اور بینک اکاؤنٹ اس کے لیے کھلا ہوا ہے, اس میں اس کا رینٹ آتا ہے, بھاڑا آتا ہے. جب یہ بچے سن رشد کو پہنچ جاتے ہیں, بالغ ہو جاتے ہیں, تو ان کی وراثت کا جو حق ہے, مال ہے, پیسہ ہے, جو بلڈنگ ہے, جو پراپرٹی ہے, سب بچوں کے نام سے ٹرانسفر کرے جاتے ہیں, اور الحمدللہ کوئی بھی اس میں ناانصافی نہیں ہے. تو بہت زیادہ وہ لوگ فتنے فساد سے الحمدللہ بچے ہوئے ہیں. اللہ تعالی ہمیں بھی اسی طرح سے نیک کاموں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.